अजीजों, मोहब्बत का कलमा जो हमें कलाम मुकद्दस में से यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील में रकम तराज मिलेगा। तो आइए मेरे साथ देखें, तीसरे कलमे की तरफ चलेंगे जो हमें जिम्मेदारी के हवाले से मुखातिब करता है, जो हमें मोहब्बत के हवाले से मुखातिब करता है, जो हमें खुदावंद की उस कुदरत की तरफ मुखातिब करता है जिससे हम महरम हैं, महरूम हैं, और खुदावंद हमें उस मोहब्बत तक पहुंचाने के लिए ये तीसरा कलमा हमारे साथ रकम तराज कर रहा है हमारे लिए, ताकि हम मोहब्बत में अपनी जिम्मेदारियों को ना भूलें। चाहे हम जितनी मर्जी कुर्बानियां दें, लेकिन अपनी जिम्मेदारी को पूरा करना जरूर है। तो आइए मेरे साथ देखें मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 19वां बाब और उसकी 26वीं आयत से मैं आपके सामने तलावत करूंगा। यीशु ने अपनी मां और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़े देखकर मां से कहा, आए औरत, देख तेरा बेटा ये है। फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी मां ये है। और उसी वक्त से वो शागिर्द उसे अपने घर ले गया। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदामंद की बरकत हो। इस कलमे को मोहब्बत से मुशाबहत दी जाती, जिम्मेदारी से मुशाबहत दी जा रही, और ये कलमा हमें जाहिर करता है कि हमें मोहब्बत करनी मसीह की माने। ये कलमा हमें जाहिर करता है कि अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करना है मसीह की माने, क्योंकि हमारे लिए जो नुक्ताए नजर है वो यीशु मसीह है, जो हमें अब तक अपनी तरफ निगाहें मरकूज करने के लिए संभाले हुए है, ताकि हम किसी किस्म की कोई गलती ना करें। अजीजों, इसमें यीशु मसीह अपनी मां से बहुत मोहब्बत करता है, और उसके साथ साथ ही अपने शागिर्द यूहन्ना से भी बड़ी मोहब्बत करता। और ये शागिर्दों में सबसे छोटा था उम्र में, गालबन इसकी उम्र 24 या 25 साल होगी। बाकी सब शागिर्द जो उनसे वो उम्र में बड़े थे, और खुदामंद इस शागिर्द को हर दिल अजीज रखता। खुदामंद का कलाम हमें बयान करता है। अगर हम करंथस की कलीसिया को लिखा गया पौलुस रसूल का खत पढ़ें और उसके 13वें बाब की 4थी आयत से देखें, तो वहां पर हमें 13वां बाब तो पूरी मोहब्बत के बारे में ही हमें आगाही देता है। वो कहता है कि अगर मैं मोहब्बत ना रखूं तो मैं ठनठनाता पीतल और झंझनाती झांझ हूं। और 4थी आयत में वो हमें बता रहा है 13वें बाब की, पहला करंथियों उसका 13वां बाब उसकी 4थी आयत, मोहब्बत साबिर है, मोहब्बत मेहरबान है, मोहब्बत हसद नहीं करती, मोहब्बत शेखी नहीं मारती और फूलती नहीं, नाजेबा काम नहीं करती। यहां मसीह मुझे और आपको दावते आम दे रहा है कि अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए बाअसर हो जाएं, अपने अंदर ऐसी कैफियत बना लें कि जब आपने मोहब्बत करनी है तो मोहब्बत में हमने सब कुछ बर्दाश्त करना है। जैसे मसीह ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपने आप को दे दिया, और उसने मुसीबत में होने के बावजूद अगरचे हमने उसको सलीब पर कीलों से जड़ दिया, उस मंजर पर, उस मुकाम पर चले जाए जहां पर खुशकी, शदीद धूप है, और यीशु मसीह को पहले तो सताया गया है, कोड़े लगाए गए हैं, और फिर उसको रगेदते हुए, उसको सलीब उठाए हुए गलगत्ता के मुकाम पर यानी खोपड़ी के मुकाम पर लेकर आए हैं, जो यरूशलेम से बाहर पहाड़ी के मुकाम पर है, और वहां पर बड़ी गर्मी है, तपश है, और यीशु मसीह को नंगे बदन और नंगे पांव उस यरूशलेम में से गुजारते हुए उस खोपड़ी के गलगत्ता के मुकाम पर लेकर गए। तो यीशु मसीह अपनी प्यास को, अपनी दर्द को भूले हुए वो सलीब पर अपनी मां की तरफ नजर करता, और उसको एहसास होता है कि मेरी मां मुझे हर दिल अजीज है। क्योंकि अगर हम खरूज की किताब पढ़ें तो उसके 20वें बाब में हमें कल 10 अहकामात मिलते,
اس میں چوتھا جو حکم ہے وہ یہی ہے کہ تو اپنی ماں اور اپنے باپ کی عزت کر اور یوں تیری عمر دراز ہوگی، جس کے ساتھ وعدہ بھی ہے عمر کی درازی کا۔ تو یسوع مسیح جو شریعت کی باتوں کو پورا کرنے کے لیے آیا ہے، نہ کہ ان کو منسوخ کرنے کے لیے بلکہ ان کو پورا کرنے آیا ہے، اور شریعت کو پورا کرتے ہوئے اس نے اپنی گھر کی ذمہ داری کو بھی دیکھا ہے اور اپنی والدہ محترمہ کو اس نے ایک پیار کرنے والے شخص کی طرف متوجہ کیا ہے، تاکہ یسوع مسیح یہ جانتا تھا کہ میں اس جہان فانی سے رخصت ہونے کو ہوں تو میرے بعد میری ماں کی خدمت کرنے والا، اس کو سنبھالنے والا کوئی با اثر شخص مجھے نظر نہیں آتا۔ تو اس نے اپنے با اثر خادم رسول یوحنا کو منتخب کیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ یہ عزت کرنے والا شخص ہے، یہ خدا کا خوف رکھنے والا شخص ہے، اور خوف جو ہے وہ محبت کو پیدا کرتا ہے، علمیت جو ہے وہ محبت کو پیدا کرتی ہے، تعلیم جو ہے وہ محبت کو پیدا کرتی ہے، اور یسوع المسیح نے وہ تعلیم خدا باپ سے پائی، اور وہی تعلیم محبت کی وہ مجھے اور آپ کو دے رہا۔ اور یسوع المسیح نے جب وہ زمین پر حیات تھے تو انہوں نے جو پہلا اور دوسرا حکم دیا وہ یہی تھا محبت سے متعلق۔ پہلا حکم جو اس نے دیا، اس نے کہا کہ تو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ۔ اور پھر دوسرا حکم یہ تھا کہ تو اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھ۔ عزیزو، خداوند صلیب پر بھی مجھے اور آپ کو محبت کی گواہی دے رہا، اور ایسی کمال محبت جو نہ تو کسی اور دنیا کے شخص نے دکھائی ہے نہ دیکھی گئی ہے، کیونکہ یسوع المسیح نے اگاپے محبت کی ہے۔ اس نے خدا باپ کی محبت کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے، اس نے دنیا کی محبت کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے، اور اس نے اپنے خاندان کی محبت کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے اپنی محبت کا بخوبی استعمال کیا اور ان ذمہ داریوں کو پورا کیا۔ اس نے خدا باپ کو خوش کیا، اس نے دنیا کی کردورتوں کو، ان کے برے کاموں کو مٹانے کے لیے اس نے اپنی محبت کی انتہا کر دی، اور اپنی جان تک دے دینے کو اس نے دریغ نہ کیا، کیونکہ کلام ہمیں یوحنا کی انجیل میں بیان کرتا ہے کہ یسوع مسیح نے اپنے محبت رکھنے والوں کو دوست کہا ہے، اور اس نے کہا 10ویں باب کو جب ہم پڑھتے ہیں یوحنا کی انجیل تو وہاں پہ لکھا ہے کہ اچھا چرواہا میں ہوں جو اپنی بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہے۔ تو محبت جو ہے وہ ہمیں یہ گواہی دے رہی ہے، یہ تعلیم دے رہی ہے جو یسوع المسیح دکھا رہا ہے، نہ کہ دنیا، نہ ہی شاعر جو دنیاوی شاعر ہیں، جو صرف اپنی لذت اور اپنی چاہت کی محبت کو پیش کرتے ہیں، لیکن یسوع مسیح اگاپے محبت کر رہا ہے، بلا توسط، کسی چیز کی اس کو ضرورت نہیں، وہ خدا باپ کی مرضی کو پورا کر رہا ہے، وہ دنیا سے محبت کر رہا ہے، وہ میرے سے محبت کر رہا ہے، وہ آپ سے محبت کر رہا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جو کام تجھے سونپا گیا ہے اس کو کمال تابعداری سے یہ جان کے کر کہ تو مسیح کے لیے کرتا ہے۔ تو محبت مجھے اور آپ کو ذمہ داریوں کا احساس دلاتی، محبت مجھے اور آپ کو خداوند کی قربت میں لے کے آتی، خداوند کے قرابتی بناتی۔ تو آج کا کلام جو محبت پر مبنی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں ہر حالت میں پہلے خدا باپ خدا بیٹے کی مرضی کو روح القدس میں پورا کرنا ہے، اور جب ہم خدا باپ اور خدا بیٹے کو پورا کرتے ہیں، اس کی مرضی کو پورا کرتے ہیں، تو یقین جانیے ہم زمینی ذمہ داریوں کو بھی پورا کریں گے۔ لیکن ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ مسیح کی محبت کو، خدا کی محبت کو ایک طرف اور دنیا داری کی محبت کو پہلا درجہ دیا جاتا ہے، جبکہ مسیح کہتا ہے کہ اگر تم زمین پر مجھ سے زیادہ کسی اور سے محبت رکھتے ہو تو میرے لائق نہیں۔ اس نے کہا کوئی اگر اپنے بچوں کو پیار کرتا ہے مجھ سے زیادہ، پہلا درجہ ان کو دیتا ہے تو وہ میرے لائق نہیں۔ اگر مجھ سے زیادہ کوئی اگر اپنے ماں باپ کو درجہ دیتا ہے یا کسی دوست کو یا کسی بھائی کو درجہ دیتا ہے تو وہ میرے لائق نہیں۔ خداوند عزیزو محبت میں پہلا درجہ مجھ سے اور آپ سے توقع کرتا ہے کہ ہم اس کو دیں، اور آج کا کلام میرے اور آپ کے لیے ہے کہ ہر حال جہاں کہیں بھی ہیں، آپ سفر میں ہیں، پہلا درجہ مسیح کو دیں، اس کی شکر گزاری کریں، اس کے نام کو جلال دیں، کیونکہ وہ جلال دینے کے لائق ہے، کیونکہ ساری عزت اور سارا جلال مسیح ہے، مسیح کا ہے، کیونکہ اس نے کام ہی ایسا کیا ہے۔ تو مجھے اور آپ کو ضرورت ہے کہ مسیح کی طرف متوجہ ہوں،
खुदावंद आपको मोहब्बत के इस पैगाम से जो तीसरा कलमा मसीह ने बोला और मोहब्बत का अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करना और खुदावंद के साथ चलना जरूर सीखें। खुदावंद इस कलाम के वसीले मुझे और आपको बरकत दे। आमीन।